अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं सब दोस्त खैरियत से होंगे। पीर हक खतीब साहब ने मुकाबला जीत लिया और पूरी दुनिया के सामने जो है वो उन्होंने अपना मौक़िफ़ रख दिया। पूरी दुनिया के सामने उसने जनाब अपने बयान, अपनी आवाज़ को लहरा कर रख दिया। इकरारुल हसन साहब, जैसा कि आप देख रहे हैं, पिछले दिन 14 फरवरी को जो है पहुँचे हुए थे उनके आस्थाना के ऊपर। तो बात वो पहले तो जैसे ही उनके दर पर गए तो वो उधर खड़े रहे, शोर था और जनाब उसके इधर उधर जो भी बंदे आए हुए थे तो काफ़ी रश भी बहुत ज़्यादा उन्होंने बनाया हुआ था। तो साफ सारे चैलेंज दिया हुआ था और तारीख़ भी आगे मुकर्रर थी। तो बंदों का हजूम भी बहुत ज़्यादा था। खैर कॉन्फ्रेंस होती रही और बाद में वो खैर तशरीफ़ भी लाए, इस्लाम हुआ और बैठ गए। तो बातें तो बहुत ज़्यादा हैं, मैं मुख्तसर करता हूँ। आज एक छोटी सी बात आपके सामने रखनी है कि मुकाबला वो कैसे जीते हैं, मुकाबला वो कैसे जीते। तो बातचीत होती रही और सारा कुछ उसने, आपने देखा वीडियो के अंदर, उसने उसका जो है बोसा भी लिया और जनाब प्यार भी दिया, मोहब्बत भी दी, बैठे रहे। तो एंड पे वो कहते हैं, बातें तो बहुत ज़्यादा हुई लेकिन एंड पे वो कहते हैं कि यार इकरारुल हसन भाई, आप जो है, आप मेरी एक मरीज़ा है, आप इस बच्ची को, इस मरीज़ा को जो है आप ठीक कर दें, इससे आप जो है इसके ऊपर जो जिन है वो उतार दें तो हम आपको पीर मान लेंगे, ठीक हो गए। तो उस वक्त जनाब उसके सारे जो चमचे थे और जो साथ जो मुरीदीन थे तो उन्होंने ताजदार ख़त्म नबूवत, ताजदार ख़त्म नबूवत नारे लगाने शुरू कर दे और जनाब मतलब शुरू कर दिए और वो चले गए। तो पहली बात तो ये है, आपने जनाब ये वादा किया हुआ था कि कोई भी मेरे पास आ जाए, कोई भी मेरे पास आ जाए, मैं जवाब दे हूँ, मैं जवाब देने के लिए तैयार हूँ। तो भाई जनाब वो अगर आपके पास पहुँच गई है तो ये तो कोई जवाब ना हुआ। आप जनाब बच्ची के ऊपर जो जिन है वो उतार दे और हम आपको पीर मानेंगे। यार इस तरह तो जिन उतारने वाले कितने लोग बैठे हैं। एक जनाब ईंट उठाओ और नीचे 18 लोग जो हैं इधर हमारे पास छुपे पड़े हैं, और एक नहीं, हर मुआशरे के अंदर यही पोजीशन है। तो यार बात जो हो रही थी वो हो रही थी, उन्होंने इशू उठाया हुआ था कि ये आप जो करामात लोगों को दिखा रहे हैं ये महज जो है ये ट्रिक्स हैं, ये जो है महज नज़रबंदी है। तो बात इसके ऊपर हो रही थी। ये जिस तरह जादू करने वाले, ये करतब दिखाने वाले करतब दिखाते हैं, तो करतब क्या होता है? नज़रबंदी होती है। हमें नज़र नहीं आ रहा होता जनाब। एक इतना सा जो है वो बेल्ट होता है, लोहे का जो है कड़ा होता है, और उस इतने से कड़े के अंदर जो है 3 बंदे गुजर जाते हैं। भाई आपका कोई दिमाग मानता है कि कैसे गुजर सकते? तो नज़रबंदी होती है, तो यही चीज़ है, उसके ऊपर लागू करते हैं। बात सिर्फ इतनी थी। तो उसने जनाब बात को गोल मोल किया और उसने फेंक दिया। तो मैं सवाल सिर्फ आपसे पूछना चाहता हूँ, आप आवाम से, आप हमारे भाई हैं, आप हमारे हैं, और अगर मुसलमान हैं तो आप हमारे हैं और हम आपके हैं। हमारा एक मुआशरा और हमारा एक मुल्क है, ठीक है ना? तो फैसला हमने करना है, फैसला आवाम ने करना है, फैसला आप लोगों ने करना है कि मैं इकरारुल हसन से मैं खुद ज़ाती जो है इख्तलाफ रखता हूँ, मैं खुद ज़ाती इख्तलाफ रखता हूँ। ये बात नहीं है कि मैं जनाब अब उसको उठा रहा हूँ या उसकी तारीफ़ कर रहा हूँ, ये बात नहीं है। बात ये है कि जो मसला है हमने मसले को क्लियर करना है कि भाई ये जो मसला एक हंगामा खड़ा किया हुआ है आपके सामने जनाब, हर रोज़ जनाब ये हो गया, फलां हो गया, ये हो गया। मेरा भाई कुछ भी नहीं हुआ। अगर एक बंदे ने आपको चैलेंज दिया है, आप उसको चैलेंज पूरा करें। आप आवाम के सामने हैं, लाइव टूडे हम देखें। यार हम मानेंगे, हम पीरों को हम भी मानते हैं, हम पीरों वाले जो है वो जनाब क्या कहते हैं, हम उस फ़िक़्ह से ताल्लुक़ रखते हैं। मैं बज़ाते खुद रखता हूँ, ये बात नहीं है। लेकिन कोई बात आए, कोई मैदान के अंदर बात ले आओ, पता तो चले ना। ये तो कोई बात ना हुई कि जनाब बंदा जो है एक वो बछड़ा जो है उसको छोड़ता है उसकी गाय की तरफ, और वो उसको जब छोड़ता है तो वो एक
دوسرا جو ہے بیل کے نیچے وہ چلا جاتا ہے۔ یہ تو پھر وہی بات ہو گئی بھائی میرے، یہ کوئی جواب نہیں ہے، نہ کوئی یہ دلیل ہے، آپ 100 دلیلیں دیتے رہو۔ بات وہ کرتے تھے جناب یہ ٹرکس جو ہے، یہ ٹرکس ہیں یہ جو آپ یوز کر رہے ہیں اور عوام کو اندھا بنایا ہوا ہے کہ یہ کرامات ہیں۔ تو آگے سے جواب یہ ملتا تھا، اپنے لوگوں کو کہتا تھا کہ بھائی یہ آپ کے اوپر برا وقت آیا ہوا ہے، آپ کے اوپر برا وقت آنے والا ہے، اس طرح کے لوگ آپ کے اوپر مسلط ہو رہے ہیں۔ تو یہ کون سا جواب ہے؟ یہ تو کوئی جواب نہ ہوئی، یہ نہ کوئی جواب ہے نہ کوئی یہ دلیل ہے۔ تو خدا را آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، ان لوگوں سے بچیں یار، ان جاہل لوگوں سے بچیں جو بھی ہیں۔ آج بندے جو بھی صحیح ہیں، جو صحیح طرح سے کام کر رہے ہیں، چاہے وہ علماء ہیں، چاہے وہ بزرگ ہیں ہمارے، جو بھی ہیں جدھر بھی ہیں، ہم ان کی عزت کرتے ہیں اور ایسے کرتے ہیں جس طرح عزت کرنے کا حق بنتا ہے۔ لیکن یہ بات نہیں ہے جناب، نہ کوئی جواب ہے، سوال ایک طرف جاتا ہے، جواب دوسری طرف جاتا ہے۔ آپ یار کتنے پڑھے لکھے لوگ جو ہیں جناب، اندھی عقیدت، اتنی اندھی عقیدت جناب، ہم ان کا پیچھے نہیں چھوڑ رہے۔ خدا را میں یہ ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں، خدا را اس مالک کی یار میری نہ سنیں، خدا کی قسم آپ کو میں یہ چیلنج کر رہا ہوں، آپ یار میری نہ سنیں، ہمیں ویوز نہ دیں، ہمیں سبسکرائب نہ کریں یار۔ خدا را اس ویڈیو کو صرف ایک نیت اور اپنے ایک ثواب کی خاطر اس کو آگے ان تک تو پہنچائیں جن لوگوں کے لیے ہم نے بنائی ہے، جس عوام کے لیے ہم نے یہ پیغام جو ہے بنایا ہے یار، ہماری نہ سنیں، خدا را اس کی تو سنیں جس مالک نے مجھے بنایا ہے، آپ کو بنایا ہے، آپ کے گھر والوں کو بنایا ہے، جس نے کائنات کو بنایا ہے۔ یار افسوس کا مقام ہے، قرآن مجید ہمیں نہیں پڑھنا آتا۔ آپ اب سوال کریں گے یار کیسے پڑھنا نہیں آتا؟ بھائی ایمان سے آپ بیٹھے ہیں، مجھے صرف ایک بات کا بتائیں، کس کس بندے نے قرآن مجید اپنے ایمان کو حاضر ناظر کر کے بتا رہے ہیں؟ قرآن مجید اردو ترجمہ جس نے پڑھا ہو کہ سمجھ کر پڑھا ہو کہ یار اللہ ہمیں کیا کہہ رہا ہے، بھئی ایک دو آیت کا ترجمہ، ایک دو چار صورتوں کا ترجمہ پڑھ لینا یہ تو نہیں ہے نا۔ جس نے مکمل قرآن مجید کا ترجمہ پڑھا ہو تو کتنے پرسنٹ آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، چلو کمنٹ سے میں ہی بتا دینا، ہمارے معاشرے میں کتنے، پاکستان میں چلو بتا رہے ہیں، اوورال دنیا کی نہیں بات کرتے، کتنے لوگوں نے پڑھا ہوا ہے؟ خدا را خیال کریں، اس زندگی کا یہ کچھ نہیں پتا یہ کب چلی جائے، اس کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ یہ آپ نے بھی جواب دینا ہے، آپ جس کو پوجا کر رہے ہیں، آپ جس کی پوجا کر رہے ہیں، اگر قرآن مجید نہیں پڑھا، قرآن مجید سمجھا نہیں ہے، ان لوگوں کے پیچھے ہم لگے ہوئے ہیں یار۔ میں کہتا ہوں آپ میری صرف سن رہے ہیں، آپ قرآن مجید کی نہیں سن رہے، تو یہ بھی غلط ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ان کی نہ سنیں، ہماری بھی نہ سنیں، ہماری بھی نہ سنیں، اس مالک کی سنیں۔ اور اس مالک کی کہاں سے سنیں گے؟ بھئی آپ قرآن پڑھیں گے تو جب قرآن مجید آپ اس کو کھولیں گے، آپ اس کو پڑھیں اور سمجھیں، جب سمجھیں گے تو پھر پتہ چلے گا اس مالک نے کیا بتایا، پھر آپ کو پتہ چلے گا میں غلط ہوں، میں جھوٹ بول رہا ہوں، یا اقرار الحسن بول رہا ہے، یا پیر خطیب بول رہا ہے، پھر پتہ چلے گا۔ خدا را یہ کوئی کبر والی بات نہیں ہے، نہ میں آپ کے اوپر طنز کر رہا ہوں، میں تو ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں، خدا را اس ملک کا پہلے سے کچھ نہیں رہا، ہم مسلمان ہیں یار، مسلمانوں کا پہلے سے کچھ نہیں رہا۔ پھر آپ اس طرح کے پیروں کو، پیر ٹھیک ہے پیر ہیں جو شریعت کے اوپر چل رہا ہے، جو قرآن و سنت کو جانتا ہے، جناب آپ اس کو سپورٹ کریں۔ آپ چلو بندہ پیر مانتا ہے، جس کو قرآن و سنت کے نزدیک نہیں جاتا جو، اور پھر نعرے مارتا پھرے جناب تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تو آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ آپ سے پوچھتے ہیں آپ کا کیا خیال ہے ان لوگوں کے بارے میں؟ خدا را یہ جو ہے
جذبات نہیں ہے، نہ میں کوئی جذبات سے بات کر رہا ہوں، نہ میں جذبات سے بات کر رہا ہوں، بات صرف یہ کر رہا ہوں کہ اس کی بات تو سنیں یار، وہ مالک کہہ رہا ہے آپ کو، آپ وہی کریں، آپ وہی راستہ جو ہے وہ اڈاپٹ کریں، ادروائز ہمارا کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ میں جب اس مالک کو نہیں جانتا کہ اس مالک نے مجھے کیوں بنایا، اس نے مجھے کیا کہا، آپ نے کیا کرنا ہے، تو مجھے بتائیں، آپ کی لاکھ باتیں میں سنتا رہوں تو میں کیا کروں گا؟ بھائی فرق تو میں تب بھی جانوں گا کہ یہ اچھا بندہ ہے، یہ گندا بندہ ہے، یہ غلط ہے، یہ ٹھیک ہے، جب مجھے پتہ ہوگا۔ جب مجھے پتہ ہی نہیں ہوگا تو یہ تو پھر جذبات سنتا رہوں گا اور پھر جذبات ابھارتا رہوں گا۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے معاشرے کا خیال کریں، اور پھر معاشرے سے جو ہے امت مسلمہ کا خیال کریں۔ پاکستان زندہ باد، اسلام پائندہ باد۔